वकील हुकूमत इस्लामाबाद से मैं हूं वकार बगा और आप देख रहे हैं siyaset.pk। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मुमताज सीनियर सहाफी सईद काजी साहब। सर बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। इस वक्त इस्लामाबाद के सर हालात क्या है? मुलाकातें हो रही हैं, बर्फ पिघल रही है, हालात साजगार हो रहे हैं क्या? यार हालात साजगार तो पता नहीं हो रहे हैं या नहीं हो रहे, लेकिन अपने अपने तय तमाम जो स्टेक होल्डर्स जिसे हमें सो कॉल्ड कहते हैं, वो अपनी अपनी जो है वो पावर स्ट्रगल में जारी है। और जो कि बुनियादी तौर पर ये जो माशी बुरान है, इसने सारी इक्वेशन, दो चीज़ें ऐसी हुई हैं कि जिन्होंने बहुत से स्क्रिप्ट हवाला कर दी हैं। एक तो जो माशी बुरान है और दूसरा जो इमरान खान की गैर मुतवक्को पॉपुलैरिटी थी, उसने चीज़ों को एक हवाले से जो दरम बरम किया है। तो अब नए प्लान और अपुट हैं और नए अंदाज से बुरान से निपटने की कोशिश है। तो इसलिए हालात साजगार का मतलब तो ये होगा ना कि इस मुल्क की मैशत ठीक हो, इस मुल्क के लोगों की कोई अच्छी हो, तो वो तो बिल्कुल दूर दूर तक नजर नहीं आती। ऊपर एक पावर स्ट्रगल जारी है, उसमें जो है वो शिफ्ट आ रही हैं, तब्दीलियां हो रही हैं और विजिबली नजर आ रहा है कि जो मुख्तलिफ पार्टियों और खासतौर पर मुस्लिम लीग नून का जो लहजा बदला है, तो उससे लगते हैं कि कुछ बदले से हालात हैं। तो जी इस हद तक मैं ये इत्तेफाक करता हूँ आपसे। सर ये जो मुलाकात हुई और खुसूसी मुलाकात हुई, क्या इससे कुछ फर्क पड़ेगा या कोई तब्दीली आएगी? देखिए, मैं फिर ये कहूँगा कि हम जो है वो तब्दीलियों का नाम बहुत देते हैं, लेकिन तब्दीली का या बड़ी ये हाल चंद के हालात बहुत बड़ी तब्दीलियों के मुतकाजी हैं। तब्दीलियां हमें चाहिए, लेकिन तब्दीली से अगर आपकी मुराद ये है कि मेरी नजर करम किसी पर हो जाए और किसी की नजर करम मेरे पर हो जाए, तो इसके आसार तो नजर आ रहे हैं। लेकिन फिर मेरा वही जवाब होगा कि बाई एंड लार्ज जो पाकिस्तान जिस क्वैगमायर में है, पाकिस्तान जिस दलदल में है, माशी दलदल में है, उस हवाले से तो कोई तब्दीली फिलहाल नजर नहीं आती। और उसमें सबसे अफसोसनाक बात यह है कि वो उसमें कोई जो इतने मैन है ऊपर पावर स्ट्रगल में हमारी इस्लामिया कि जो मेन हमारी बुनियादी इस वक्त जरूरत है बैठ के सोचने की कि हम किस समत में जा रहे हैं, जो कि बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। इतनी मैंने बात की मुख्तलिफ मैशदानों से, तो उस हवाले से तो कोई मुझे नजर नहीं आती, ना विल नजर आती है, ना कोई किसी में सलाहियत नजर आती है, ना कोई नजरियाती कोई लीडरशिप नजर आती है। तो इसलिए पावर स्ट्रगल में अलबत्ता शिफ्ट होती नजर आ रही है मुझे, क्योंकि एक पार्टी बुरी तरीके से डिस्क्रेडिट हो गई है और एक पार्टी जो कल तक जो है खातूब थी, अवाम एकदम से उसके साथ आ गए हैं। ये बुनियादी तौर पर एक अलामत है जब समाजों पर प्रेशर आता है, रातों रात पॉपुलैरिटी खत्म भी हो जाती है और बन भी जाती है। तो जाहिर है कि अब उसके मुख्तलिफ शक्लें और अलामतें सामने आ रही हैं। इस हवाले से चेंजेस हैं और तमाम जो लोग बड़े ऊपर बैठे हैं वो नहीं चाहते कि नीचे का माशी बुरान जो है उसमें ऐसी सूरत हाल निकल आए कि सब सही या पाचा ना हो जाए। तो इसलिए मेरे ख्याल में बैठ के हैमर आउट करने की कोशिश की जा रही है। ये बता दें कि ये जो मुलाकात हुई, क्या ये इमरान खान की सियासी, जिस तरह आपने बात की है कि पॉपुलैरिटी हो गई है, एक जमात के साथ लोग शामिल हो चुके हैं, तो क्या इसके पीछे ये फैक्टर था कि इमरान खान को जिस तरह से दीवार के साथ लगाया जा रहा था वो लगा नहीं, और जिसकी वजह से अब मुलाकातें और डायलॉग्स का सिलसिला शुरू किया जा चुका है, या फिर ये मुलाकात होनी थी और बस हो गई? देखिए, ऐसे नहीं होता। और बात यह है कि जब भी आप कोशिश करते हैं कि आप किसी ताकतवर घोड़े पर बैठ करें, किसी मरियल घोड़े पे कोई बैठ नहीं करता, भले वो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट हो या कोई और हो। बात यह है कि जब एक विजिबली एक तवील तारीख है एक मुस्लिम लीग नून की, लेकिन जो रिसेंटली जो 16 रिजल्ट आए हैं, यदि आप 21 सीटों में से 16 सीटें एक कौमी असेंबली के ऊपर, तो उसके बाद से जो इमरान खान की एक बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड थी हमारे लिए भी कि एक जो वेव बनी है उसने चीजों को बदला है। और जो एक बुरी तरीके से एक डिवीजन हमारे समाज में और मुल्क में हो गई थी, उसको ब्रिज करने की कोशिश की जा रही है। अब इसमें क्या यूएलटी कौन बनता है, मेरे ख्याल में वाज़ेह है। सर, इमरान खान साहब की जो स्टेटमेंट थी कि उन्हें नवंबर में एक्सटेंशन का कोई एतराज नहीं, और उन्होंने तो एक तजवीज भी दी थी, तो आपको लगता है कि ये तजवीज भी हालात तब्दील करेगी और ये हालात ये बातें इमरान खान के हक में जा रही हैं?
دیکھیں عمران جب تک عمران خان پاور سے باہر ہے اس کی چیزیں قطع نظر ان کیسز کے، قطع نظر کے شہباز گل کے ساتھ کیا ہوا یا اور جو ان کے لوگوں پر کیسز بنے ہوئے ہیں وہ تو کوئی اچھی بات نہیں ہے، نہ کوئی خوشگوار بات ہے. لیکن اس سے ہٹ کر اگر دیکھیں تو جو پولیٹیکل جو کیپٹل ہے وہ اس میں ٹریمنڈس اضافہ ہوتا رہے گا جب تک خان صاحب پاور سے باہر ہے. کیونکہ ایک طرف معاشی دباؤ عام آدمی پر آئے گا، حکومت کا جو فیلئر ہے وہ بہت ہی آبویس ہے اور وہ مہینوں میں ڈسکریڈٹ ہو گئے، اور ان کا سارا بیانیہ جو تھا کہ بڑی تیاری ہے اور ہم بڑے لائق ہیں اور خان صاحب بڑے نالائق ہیں، وہ بالکل اس کے عین برعکس صورتحال ہو رہی ہے. بالکل یہ جو صورتحال ہے اس وقت بنی ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ معیشت، یہ تباہی جو ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار آپ یوں سمجھیں کہ یہ جو ہم انڈیویجول پر ہم لگا دیتے ہیں نا الزام، اس کے مثال آپ یوں سمجھیں کہ چھت اچانک نہیں گرتی، جس دن اس میں آپ گٹھیا سیکھ لگاتے ہیں اس دن پھر وہ گرنا شروع ہو جاتی ہے، اور جس دن وہ گرتی ہے وہ عمل اس دن گرنے کا مکمل ہوتا ہے. اسی طریقے سے پاکستان کی معیشت کے ساتھ جو ہوا 1980s میں 77 کے مارچ کے بعد جو معیشت کا ماڈل اختیار کیا گیا اور جس میں آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کو اندر لایا گیا، جس میں معین قریشی ذمہ دار ہے، شوکت عزیز ذمہ دار ہے، پیپلز پارٹی ذمہ دار ہے، مسلم لیگ نون ذمہ دار ہے، انہوں نے جو ماڈل اختیار کیا الٹیمیٹلی اگر 80 سے آپ معیشت دیکھیں تو ہماری 80 سے معیشت روبہ زوال ایک گھنٹی کا پیریڈ تھا جس میں ایک جعلی قسم کی خوشحالی ہمیں نظر آئی شوکت عزیز کے دور میں، جسے آپ آرٹیفیشل ایکسپینشن اپنی مارکیٹ ہیں کریڈٹ کارڈ کے ذریعے، بینکوں کے لون کے ذریعے ایک معیشت میں جعلی ابھار پیدا کیا گیا. اس سے قطع نظر معیشت نیچے آئی ہے، اور یہ جو اب آ کے گری ہے اس کا آغاز ہم نے 21 سے کیا تھا. تو اس میں سب کا حصہ ہے جنہوں نے اس اکنامک ماڈل کو سپورٹ کیا جو اینٹی پور تھا، پرو رچ تھا اور امیر آدمی کے حمایت میں رگز تھا. تو یہ ان میں سب کا حصہ ہے. خان کی جو غلطی ہے وہ یہ ہے کہ اس نے دیوار ہمیشہ بنیاد پہ جاتی ہے، تو بنیاد جب ٹیڑھی تھی تو خان صاحب اوپر سے کچھ نہیں کر سکتے تھے. انہوں نے بڑا زور لگایا اپنے کہیں، لیکن اس میں آپ جانتے ہیں کہ اس زمانے میں وہ ڈسکریڈٹ ہو رہے تھے. جو دور بھی مکمل نہیں کرنے دیا گیا، اور اس دور کے پیچھے بھی جو بین الاقوامی طاقتیں، کل آپ نے ایک ولاگ بھی کیا اس میں بھی آپ نے بتایا، تو یہ بین الاقوامی طاقتوں کو مسئلہ کیا ہے عمران خان سے؟ دیکھیں، ایک تو میں عمران خان کی جو بات کبھی میڈیا میں نہیں آئی، میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے کوئی 50-55 کے معاہدے ایسے تھے انٹرنیشنل کمپنیوں کے ساتھ جس میں ہم نے کمٹ کیا ہوا تھا کہ جی اگر آپ کا اور ہمارا انڈسٹریل کوئی جھگڑا ہوگا تو اس کو جو ہے ورلڈ بینک کی عدالت دیکھے گی. تو خان صاحب نے اس قسم کے 23 معاہدے کر دیے تھے. خان صاحب نے اپنے سے ہی کوشش کی تھی اور انہوں نے کہا کہ بھائی یہ جو ریکو ڈک کا معاملہ تھا، اگر ریکو ڈک کے معاملے میں ہم نے یہ نہ لکھ کے دیا ہوتا کہ اس کو انٹرنیشنل ان کی وہ کمپرومائز عدالتیں ہوتی ہیں، وہ ورلڈ بینک آئی ایم ایف سے تنخواہیں لیتی ہیں، ان کی مرضی پر وہ فیصلے کرتی ہیں. تو اس لیے خان اپنے سے ہی ایک کوشش کر رہا تھا سسٹم کے اندر رہتے ہوئے سسٹم کو ریٹریو کرنے کی، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ کامیاب نہیں ہو سکتی اگر آپ بنیادی تبدیلیاں نہیں کرتے. تو اس لیے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اس کی بھی خوبصورت. لیکن آج میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ وہاں بھی مغرب میں بھی صاحب سے رابطے میں ہیں وہ، اور وہ وہاں پہ جو ہے وہ آپ خان صاحب کو اپنا ان پر ہاتھ رکھنے کو تیار ہے. مگر جو میرے پاس خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو لاسٹ میں خان صاحب نے 2 مطالبے رکھے تھے. ایک مطالبہ انہوں نے رکھا تھا کہ وہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن نہیں کریں گے، اور دوسرا یہ مطالبہ تھا کہ اگر مجھے 5 سال ملتے ہیں تو مجھے بالکل بغیر کسی مداخلت کے چاہیے. تو اس پہ تھی بات. تو یہ اب تھوڑے سے حالات بدلے ہیں دیکھیں، مگر یہاں آئے روز سچویشن بدلتی ہے، کوئی ایک لمبا پرسپیکٹو بنانا اس ایج میں بہت مشکل ہو گیا ہے. جی تو سر آپ کی جو خبر ہے اس کے مطابق اگر اب انتخابات ہوتے ہیں تو عمران خان واپس آ جائیں گے پھر دوبارہ سے؟ یو کین ناٹ رول اٹ آؤٹ. خان صاحب جو ہے وہ، کیونکہ خان صاحب مسئلہ یہ ہے کہ ان کی پاپولیرٹی جو ہے، دیکھیں ایک ریلے کو روکنا، جب ریلا آتا ہے کسی سیلاب کا بھی تو وہ اس کو روکنا اور زیادہ ڈیٹریمنٹل ہوتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ دیر از ایوری پاسبلٹی کہ خان صاحب دوبارہ طاقت میں آ سکتے ہیں، کیونکہ اگر الیکشن ہوتا ہے تو یہ الیکشن میں مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب
ایک بہت بڑی میجارٹی لینے کی اس وقت پوزیشن میں ہے، اور جو دیگر طاقتیں ہیں وہ بھی چاہتی ہیں کہ یہاں پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور اکنامک اسٹیبلٹی ہو. تو دیر از ایوری پاسبلٹی، اگر ہم 100% وثوق سے تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. جی سر آخر میں مجھے یہ بتا دیں، اے آر وائی اور بول کو تو 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے، مگر جی این این پہ ان سے پہلے سے ہی شکنجہ کسا جا چکا ہے اور پابندیاں جو ہیں وہ لگائی جا رہی ہیں مختلف شکلوں میں. تو اس سب کے پیچھے کون ہے؟ کوئی سویلین گورنمنٹ ہے یا اس کے پیچھے بھی کوئی اور لوگ ہیں؟ دیکھیے یار، بات یہ ہے کہ ہم تو سویلین گورنمنٹ کو ہی کہیں گے نا بھائی. سویلین گورنمنٹ تو پیمرا جو ہے وہ کس کو رپورٹ کرتا ہے؟ وہ تو گورنمنٹ کو رپورٹ کرتا ہے. ایگزیکٹلی. تو اس لیے پیمرا جو ہے وہ گورنمنٹ کے ذیلی ادارہ ہے، تو ہم تو اسی کو کہیں گے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب یہ پابندیاں بھی میرے خیال میں زیادہ دیر شاید نہ ہی رہیں. جی سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. قاضی صاحب جزاک اللہ.